بسم اللہ الرحمن الرحیم تو دوستو نئے لیسن کو سٹارٹ کرتے ہیں آج کے لیسن میں بھی ہم حسب معمول مختصر اور آسان جملے سیکھیں گے میں کچھ نہیں کر سکتا ایک کان نکس ٹون میں کچھ نہیں کر سکتا ایک کان نکس ٹون ایک کان میں کر سکتا ہوں نکس کچھ بھی نہیں ٹون کرنا تم بیٹھ سکتے ہو دکان سیٹسن تم بیٹھ سکتے ہو دکان سیٹسن سیٹسن بیٹھنا تم تبدیل کر سکتے ہو دکان اندرن تم تبدیل کر سکتے ہو دکان اندرن اندرن تبدیل کرنا چینج کرنا کچھ خاص نہیں ہے نکس بیسوندرس کچھ خاص نہیں ہے نکس بے سوندرس کچھ خاص ہونا کچھ اسپیشل ہونا نکس نہیں ہے یہ مذاق نہیں ہے داس ایست کائن ویٹس یہ مذاق نہیں ہے داس ایست کائن ویٹس ویٹس مذاق داس ایست یہ ہے کائن نہیں پھر ریپیٹ کرتے ہیں میں کچھ نہیں کر سکتا ایک کان نکس ٹون تم بیٹھ سکتے ہو دکان سیٹسن تم تبدیل کر سکتے ہو دکان اندرن کچھ خاص نہیں ہے نکس بیسوندرس یہ مذاق نہیں ہے داس ایست کائن ویٹس ویٹس مذاق کائن نہیں ہے اس کے بعد آتا ہے محتاط رہو زائن زی فور سیکھتیک محتاط رہو زائن زی فور زختخ زختخ محتاط رہنا آگے چلو فورٹ فارن آگے چلو فورٹ فارن فورٹ فارن آگے چلو اسے کرنے دو لاس ان ایسٹون اسے کرنے دو لاس ان ایسٹون ٹون کرنا لاسن اسے چھوڑ دو یعنی اسے یہ کام کرنے کے لیے چھوڑ دو اسے یہ کام کرنے دو کچھ تو کرو کچھ تو کرو اٹ واس ٹون اٹ واس تن کچھ کرو اٹ واس کچھ ٹون کرنا سارا چھوڑ دو لاس آلیس سارا چھوڑ دو لاس آلیس لاس نکلا ہے لاسن سے جس کا مطلب ہوتا ہے چھوڑنا لاس چھوڑو آلس سارا تمام پھر بیٹ کر لیتے ہیں محتاط رہو زائن زی فور زختگ آگے چلو فور فارن اسے کرنے دو لاس ان ایسٹون کچھ تو کرو ایٹ واس ٹون سارا چھوڑ دو لاس آلس اس کے بعد نیکسٹ ہے نیا سینٹینس آگے جانا وائٹ گین آگے جانا وائٹ گین پیچھے جانا گے زورک پیچھے جانا گے زورک دوسری صورت میں صحیح ہے زونسٹ ایسٹ ایس رختگ دوسری صورت میں صحیح ہے دوسری صورت میں درست ہے زونسٹ ایسٹ ایس رختگ رختگ درست ہے صحیح ہے زونس دوسری صورت میں ان ادر وے یا ادر وائز انگلش میں کہیں گے دور رہو بلائی ویک دور رہو بلائی ویک بلائی رہنا ویک دور خاموش رہو دین مونڈ ہالٹن خاموش رہو دین مونڈ ہالٹن مونڈ منہ ہالٹن بند رکھنا خاموش رہو دین مونڈ ہالٹن یعنی منہ بند رکھو پھر ریپیٹ کر لیتے ہیں آگے جانا ہے وائٹ گین پیچھے جانا گے زورک دوسری صورت میں صحیح ہے زونس ایسٹ ایس رختگ دور رہو بلائب ویک خاموش رہو دین مونڈ ہالٹن دین مونڈ ہالٹن خاموش رہو
اس کے بعد نیکسٹ سینٹینس ہے میری غلطی نہیں اس نیکت معنی شولڈ میری غلطی نہیں میرا جرم نہیں اس نیکت معنی شولڈ میری غلطی میرا جرم بعد میں مجھے بتا دینا ارزیلس میر شپیٹر بعد میں مجھے بتا دینا ارزیلس میر شپیٹر شپیٹر بعد میں میر مجھے ارزیلس مجھے بتانا مجھے ساری تفصیل بتانا میں وہاں رہا ایک بلائب دوٹ میں وہاں رہا ایک بلیب دوٹ بلیب رہنا ایک بلیب میں رہا دوٹ وہاں یہ بلائبن سے نکلا ہے جس کا مطلب ہوتا ہے رہنا کچھ اور کھا لو اس اتواس آندیرس کچھ اور کھا لو اس اتواس آندیرس اس نکلا ہے ایسن سے جس کا مطلب ہوتا ہے کھانا اتواس کچھ آندیرس کچھ اور مزید میں کیا کر سکتا ہوں واسکان ایک ماخن واسکان ایک ماخن میں کیا کر سکتا ہوں پھر پیٹ کرتے ہیں میری غلطی نہیں ہے اس نخت معنی شولڈ بعد میں مجھے بتا دینا ارزیلس میر شپیٹر میں وہاں رہا ایک بلیب دوٹ کچھ اور کھا لو اس اتواس آندریس میں کیا کر سکتا ہوں واسکان ایک ماخن اس کے بعد نیکسٹ ہے جلدی کرو بائل دیکھ بائل دیکھ جلدی کرو بارش ہو رہی ہے ایس ریگنیٹ بارش ہو رہی ہے کچھ اور چاہیے بروخے اتواس آندریس کچھ اور چاہیے کچھ مزید چاہیے بروخے اتواس آندریس مجھے یہ نہیں چاہیے ایک بروخے دس نیخت اس بروخے دس نیخت مجھے یہ نہیں چاہیے کیا کھویا ہے واس ہستو فیر لورن کیا کھویا ہے واس ہستو فیر لورن فیر لورن کھانا کھو دینا کسی چیز کا واس ہستو فیر لورن تم نے کیا کھویا ہے پھر پیٹ کر لیتے ہیں جلدی کرو بائل دیکھ بارش ہو رہی ہے اس ریگنیٹ کچھ اور چاہیے بروخے اتواس آندریس مجھے یہ نہیں چاہیے ایک بروخے دس نیخت کیا کھویا ہے واس ہستو فیر لورن کام تلاش کرو آربائٹ سوخن کام تلاش کرو آربائٹ سوخن کام ڈھونڈ لو آئنے آربائٹ فینڈن کام ڈھونڈ لو آئنے آربائٹ فینڈن تلاش کرنا سوخن ڈھونڈنا فینڈن تم پریشان نہ ہو ماخ دیر کائنے زور کے تم پریشان نہ ہو ماخ دیر کائنے زور کے پریشان ہونا مستقبل کے بارے میں فکر مند ہونا کائنے نہیں تمہاری مرضی نہیں ہے ایسی اس نخت دائن ویلے تمہاری مرضی نہیں ہے ایسی اس نخت دائن ویلے تمہاری مرضی تمہاری خواہش تمہاری چاہت تم مجھے بتانا نہیں چاہتے دو ولست ایس میر نخت ساگن تم مجھے بتانا نہیں چاہتے دو ولست ایس میر نخت ساگن نخت ساگن نہیں بتانا چاہتے ولس چانا ساگن کہنا بتانا دو ولس ایس میر نخت ساگن تم مجھے نہیں بتانا چاہتے تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن امید کرتے ہیں بلکہ یقین کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں اور نئے دوست جو ہیں وہ سبسکرائب بھی لازمی کیا کریں کیونکہ اس چھوٹی سی ویڈیو کے پیچھے ہماری بہت ہی محنت شامل ہوتی ہے ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ اے ہوف ویدرسن